الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه بلغ الهدى بكماله كشف الدجى بجماله أسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم بندہ پروردگارم امت احمد نبی دوست دار جہار یارم تابع اولاد علی مذہب حنفیہ دارم ملت حضرت علی خاک پائے غوث اعظم زیر سایہ ہر بلی صدیق عکس حسن کمال محمد است فاروق دل جاؤ جلال محمد است عثمان سے عائشہ جمال محمد است حیدر بہار باغ مثال محمد است خشک شاخوں کو وہ تازہ گلاب دیتے ہیں خشک شاخوں کو وہ تازہ گلاب دیتے ہیں عہد پیری کو وہ پھر سے شباب دیتے ہیں پڑھ لے درود غفلت نہ کر خدا کی قسم پڑھ لے درود غفلت نہ کر خدا کی قسم تیرے سلام کا وہ اب بھی جواب دیتے ہیں مل کر پڑھیے الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا رحمة للعالمين اللہ جل جلالہ وعما نوالہ وعظم شانہ کی حمد و ثنا اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات والا شان پر بے حد درود پاک کا نذرانہ پیش کرنے کے بعد اللہ کی بارگاہ کے اندر دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کا خاتمہ بالایمان فرمائے 28واں پارہ سورہ جمعہ اس میں سے ایک قرآن کی آیت تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا ہے ہم نے رب کا قرآن کیا کہتا ہے کہ جمعے والے دن کس وقت آنا ہے
इस वक्त कारोबार ठप करने हैं और बुखारी की हदीस पाक से जानेंगे इंशाअल्लाह। सूरह जुमा आयत नंबर 9, 28वां पारा। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, इज़ा नूदिया, जब निदा दी जाए, लिस्सलाती, नमाज की, या अल्लाह कौन सी नमाज, मिन यौमिल जुमुअती, जुमे के दिन की नमाज की निदा दी जाए, फस्औ इला ज़िक्रिल्लाह, अल्लाह के जिक्र की तरफ जाने का इहतिमाम करो। वाज़रुल बई, जितने कारोबार हैं, जितनी खरीदो फरोख्त है, सबको छोड़ दो। ज़ालिकुम खैरुल लकुम इन कुंतुम तालमून, अल्लाह फरमाता है कारोबार भी छोड़ दो, हर चीज़ छोड़ छाड़ के मस्जिद आओ, ये दुनिया और दुनिया में जो कुछ है उस तमाम से बेहतर है। तुम्हारी तमाम जमा पूंजी से तुम्हारे जितने कारोबार हैं उन तमाम से बेहतर है। क्या बेहतर है? जब भी जुमे की निदा दी जाए फौरन जुमे की तरफ आ जाना। ज़ालिकुम खैरुल लकुम, ज़ालिकुम भी जमा का सीगा है, लकुम भी जमा का सीगा है, कुंतुम भी जमा का सीगा है, तालमुन भी जमा का सीगा है। अल्लाह फरमाता है ये तुम्ही के लिए बेहतर है, लेकिन इन कुंतुम तालमून, बशर्त ये कि जिसको कदर हो, जो जानता हो कि जुमे की अहमियत क्या है। मैं जुमे पे वक्त पे जाऊंगा तो मुझे हिस्सा क्या मिलेगा, मेरे नामा अमाल में लिखा क्या जाएगा, जिसको ये पता है, अल्लाह फरमाता है वो जुमे की निदा दी जाती है, वो छोड़ के सब कुछ मस्जिद में आके मेरी बारगाह में झुक जाता है। ये मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब ये लफ्ज़े जुमा ये कहाँ से शुरू हुआ और इस जुमे का माना क्या है? ये इब्ने कसीर है मेरे सामने, जिल्द नंबर 6 है। कहती हैं लिअन्नहा मुश्तक्कतुम मिनल जमई, जम उनसे ये बना है जुमा। फरमाते हैं फ़इन्न अहलल इस्लाम यज्तमिऊन फीही फी कुल्ली उसबुइन मर्रतन बिल मआबिदिल किबार। कहते हैं अहले इस्लाम इस दिन में, हफ्ते में एक दिन में एक मर्तबा बड़ी बड़ी मसाजिद में अहले इस्लाम जमा होते थे। और हुआ क्या है? कहते हैं जो 6 दिन हैं उनमें से ये जुमा ऐसा दिन है जिसमें अल्लाह ने ज़मीनो आसमान पैदा फरमाया। वफ़ीही खुलिका आदम, इसमें हजरत आदम को पैदा फरमाया। वफ़ीही उदखिलल जन्ना, इसी में जन्नत में दाखिल किया गया। वफ़ीही उखरिजा मिन्हा, और इसी में हजरत आदम को जन्नत से निकाला गया। वफ़ीही तक़ूमुस्साआ, जुम्मे वाला दिन होगा जब क़यामत कायम होगी। और आखिरी चीज हदीस की, फरमाया इस जुम्मे वाले दिन में एक घड़ी ऐसी है जब कोई बंदा मोमिन उस घड़ी में मुवाफकत करके रब से जो भी मांगता है अल्लाह उस घड़ी में अता फरमाता है। वो कौन सी घड़ी, किस दिन में है? वो जुम्मे वाले दिन में एक ऐसी घड़ी है मकबूलियत की, बंदा जो भी मांगता है अल्लाह ताला कबूल फरमाता है। ये हदीस पाक। लेकिन अब ये थी तफसीर, हदीस सुने। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये बुखारी शरीफ के लफ्ज हैं ये जो सुना रहा हूं अभी, फरमाया नहनुल आखिरूना अस्साबिकूना यौमल क़ियामा, फरमाया हम आने के एतिबार से सबसे आखिर में हैं, लेकिन कयामत में जन्नत में जाने के एतबार में सबसे पहले हैं। हम आए तो सबसे बाद में, कयामत के दिन जन्नत में जाएंगे तो सबसे पहले जाएंगे। अब जुमे की शान सुनो। फरमाया यहूदी और ईसाई इनको सिर्फ हमसे पहले किताब दी गई है, लेकिन उनको एक दिन मिला, हफ्ता मिला। उन्होंने हफ्ते का दिन इबादत के लिए यहूदियों ने चुना, एतवार का दिन ईसाइयों ने चुना। फरमाया फन्नासु लना फीहा तबउन, लेकिन अल्लाह ने हमें हिदायत रास्त दिखाई, अल्लाह ने हमें सच्चा रास्ता दिखाया। वो कौन सा है? अल्लाह ने हम सब मुसलमानों को जुमे का दिन अता फरमाया। फरमाया हुआ क्या है, अब लोग हमारे ताबे हैं, यहूदी कल ताबे हैं तो ईसाई परसों ताबे हैं। आज जुमे है ना, ये इस उम्मत की शान है। तो कल हफ्ता है यहूदियों का दिन और परसों क्या है? एतवार। फरमाया वो ईसाइयों का दिन। अब वो यहूदी ईसाई हमारे ताबे हैं, अल्लाह ने हमें हिदायत अता फरमाई है
اب یہ ہے جمعہ. حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ سے میرے آقا نے پوچھا یا سلمان ما یوم الجمعہ، اے سلمان جانتے ہو جمعے کا دن ہے کیا؟ عرض کرتے ہیں اللہ و رسولہ اعلم، اللہ اور اس کا رسول بہتر جانتے ہیں. فرمایا یوم جمعہ فیہ ابواک، فرمایا جمعے کا دن وہ عظیم دن ہے جس میں تیرے ماں باپ کو پیدا کیا گیا. وہ کون ہے؟ حضرت آدم اور حضرت حوا علی نبینا و علیہ الصلوۃ والسلام. فرمایا یہ جمعے کا دن وہ دن ہے جس دن میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم اور حضرت حوا کو پیدا فرمایا. اب سنیں جی، میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان علی شان ہے. اللہ نہیں فرماتا فَاسْعَوْا إِلَىٰ ذِكْرِ اللَّهِ، اس کی تفسیر یہ نہیں ہے کہ تم جب اذان آئے، اقامت کہی جائے تو دوڑتے ہوئے مسجد کی طرف آؤ. دوڑتا نہیں. فَاسْعَوْا إِلَىٰ ذِكْرِ اللَّهِ کا معنی ہے جوں ہی اذان ہو چلنے کا اہتمام کرو، ارادہ کرو. اس پر ایک حدیث پاک سنیں. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا سمعتم الاقامۃ، فرمایا جب تم اقامت سنو فامشوا الی الصلاۃ، اقامت سے مراد اذان، فرمایا نماز کی طرف چلو، لیکن وعلیکم السکینۃ والوقار، یہ حدیث کے الفاظ ہیں. فرمایا جب جا رہے ہو وہ تو تم پہ سکون اور وقار لازم ہے، تم نے دوڑنا نہیں ہے. وجہ کیا ہے؟ فرمایا ولا تسرعوا، تم نے جلدی نہیں کرنی، جلدی جلدی نہیں چلنا. سورت جلدی کیوں کہتے ہیں؟ فرمایا فما ادرکتم فصلوا، فرمایا جلدی نہیں جانا، آہستہ آہستہ چلنا ہے، لیکن جب پہنچ جاؤ جو نماز امام کے ساتھ پالو تو ٹھیک ہے. فرمایا وما فاتکم، جو نماز تمہاری امام سے رہ جائے فاتموا، تو اس نماز کو کھڑے ہو کے مکمل کرو. لیکن دوڑنا مسجد کے آداب کے خلاف ہے، وہ کوئی بھی ہو. دوڑنا اگرچہ جماعت کی ایک رکعت جاتی ہے لیکن مسجد انٹر ہو گئے تھے، حکم دوڑنے کا نہیں ہے. فرمایا علیکم السکینۃ والوقار، تم پر سکون اور وقار لازم ہے. فرمایا آہستہ آہستہ. یہ ہے اللہ کا قرآن. فَاسْعَوْا إِلَىٰ ذِكْرِ اللَّهِ، اللہ کے ذکر کی طرف جانے کا اہتمام کرو. اب سنیں جی حدیث پاک. اللہ کا قرآن کہتا ہے وَمَنْ أَرَادَ الْآخِرَةَ وَسَعَىٰ لَهَا سَعْيَهَا وَهُوَ مُؤْمِنٌ. ایک تو ہے یہاں سورہ جمعہ کے اندر فَاسْعَوْا إِلَىٰ ذِكْرِ اللَّهِ، یا اللہ جو کوشش کرے گا اس کو تو اجر کیا دے گا؟ تو سورہ اسراء آیت نمبر 19 اللہ فرماتا ہے وَمَنْ أَرَادَ الْآخِرَةَ، جو آخرت کا ارادہ کرے گا وَسَعَىٰ لَهَا سَعْيَهَا، پوری کوشش کرے گا وَهُوَ مُؤْمِنٌ، اللہ فرماتا ہے وہ عند اللہ مومن ہے، وہ اللہ کے نزدیک مومن ہے. کون؟ وہ شخص جو شخص آخرت کا ارادہ کرے اور اس کے لیے پوری پوری کوشش کرے. فرمایا فَهُوَ مُؤْمِنٌ، تو وہ شخص مومن ہے. اب سنیں حدیث پاک. میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان علی شان ہے. فرمایا اذا جاء احدکم الجمعۃ فلیغتسل، صحیح بخاری، صحیح مسلم، ترمذی شریف، ان تین کتابوں کے اندر موجود ہے. فرمایا جب تم میں سے کوئی ایک جمعے کی طرف آئے فلیغتسل، غسل کر کے آئے. جب بھی تم میں سے کوئی ایک غسل آئے جمعے کی طرف، فرمایا وہ غسل کر کے آئے. اب حدیث پاک سنیں جو جمعے والے دن پہلے آتے ہیں، جو آج کا موضوع تھا کہ امت مسلمہ کو آج جمعے والے دن اس منبر سے ہی ایک قرآن اور حدیث سنائی دیتا ہے. اس کے علاوہ میرے خیال میں کوئی مجلس ایسی نہیں بچی جس میں دین بیان ہوتا ہو. بس یہی رہ گیا. اور اس میں ہمارے ہاں معاشرے میں لوگ کب آتے ہیں؟ دوسری ندا، دوسری اذان کے وقت. حالانکہ پہلی اذان کے وقت ہی خرید و فروخت بند ہو جانی چاہیے، کاروبار بند ہو جانا چاہیے. لیکن امت کا اس بات پہ اتفاق ہے صحابہ کے دور سے، جب دوسری اذان کہی جائے فرمایا اس کے بعد بالاتفاق خرید و فروخت حرام ہے، اس کی آمدنی مکروہ تحریمی ہے. جو ہم بعد میں کاروبار نہیں کریں گے، خرید و فروخت کریں گے، اس کی جو آمدنی ہے گناہ ہے اور وہ اس کے اندر مکروہ تحریمی ہے. لیکن ہماری نوجوان نسل ہم بیچ دیتے ہیں کہ وہ میرا باپ پڑھائے گا، میرا فلاں گیا ہوا ہے، لیکن خود ہم بٹھا کے آتے ہیں تو پتر دکان پہ بیٹھے میں آ رہے ہیں. یہ کون سا دین ہے؟ کون سا دین اسلام؟ اب حدیث پاک سنیں اجر کتنا ہے. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
من غسلا واغتسلا یوم الجمعہ، فرمایا جو جمعے والے دن غسل کر کے مسجد میں آیا، فرمایا وبکارا وابتکارا خوشبو لگا کے آیا، ومشا فرمایا پیدل چل کے آیا، کسی سواری پہ نہیں آیا، پیدل آیا، ولم یرکب سوار ہو کے نہیں آیا، پیدل آیا، ودنا من الامام اور آ کے امام کے قریب بیٹھ گیا۔ ہمارے ہاں تو کتنے لوگ ایسے آتے ہیں جمعہ پڑھ کے چلے جاتے ہیں، آگے امام صاحب کا پتہ ہی نہیں ہوتا، کتنے کتنے جمعے پڑے ہوتے ہیں لوگوں کو پتہ نہیں ہوتا، کہتے ہیں ہم نہیں پہچانتے کہ جمعہ کون پڑھاتا ہے۔ اور میں ودنا من الامام آ کے مسجد میں امام کے قریب بیٹھ گیا، واستمع جو شخص آیا امام کے قریب بیٹھا اور غور سے سنا، فرمایا غور سے سنا جو امام نے کہا، پھر کیا ہوا، وَلَمْ يَلْغُ کوئی لغو بات نہیں کی۔ لیکن ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے، جمعے پہ آتے ہیں لوگ تکائے آتے ہوتے ہیں، نیند شروع ہو جاتی ہے، چونکہ مسجد ایک سکون کی جگہ ہے، نیند شروع ہو جاتی ہے۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَاسْتَمَعَ جس نے غور سے سنا، اب اجر کتنا ہے، کان لہو بکل خطوۃ اجر سنۃ، فرمایا اللہ تبارک و تعالی ہر قدم کے بدلے 1 سال کے روزوں کا ثواب عطا فرمائے گا۔ اتنی بڑی فضیلت ہے۔ کام کیا کرنے ہیں، غسل کر کے آیا، خوشبو لگا کے آیا، فرمایا آ کے پیدل آیا، سوار ہو کے نہیں آیا، فرمایا اور امام کے قریب بیٹھا، غور سے سنا جو امام نے کہا، فرمایا 1 سال کے روزوں کا اجر اور 1 سال کے قیام کا اجر اللہ ہر قدم پہ عطا فرمائے گا۔ آپ یقین کر سکتے ہیں، جان سکتے ہیں اتنا بڑا اجر، اور کس کس کتاب میں ہے، میں حوالہ دے رہا ہوں، ابو داود، ترمذی، ابن ماجہ، نسائی، امام احمد، یہ 4 کتابوں کے اندر کی حدیث موجود ہے۔ فرمایا ہر قدم کے بدلے اللہ اس کو اتنا اجر عطا فرمائے گا۔ اب یہ ہے کہ غسل بھی کر کے آیا، خوشبو بھی لگا کے آیا، لیکن جو پہلے آیا، یہ شان ہے، غسل بھی جمعہ پا لیا، لیکن جو پہلے آیا اس کی شان کیا ہے، وہ حدیث پاک سنیں۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان علی شان، یہ حدیث بخاری، مسلم، ابو داود، ترمذی، نسائی، امام احمد، ابن حبان، 6 کتابوں کے اندر حدیث موجود ہے۔ یہ میرے سامنے ابن کثیر جلد نمبر 6 ہے۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من اغتسل یوم الجمعۃ غسل الجنابہ، فرمایا جس نے جمعے والے دن غسل کیا، غسل کرنے کے بعد ثم راح چلا مسجد کی طرف، آ کے پہلا یہ بندہ تھا مسجد میں، فرمایا فَكَأَنَّمَا قَرَّبَ بَدَنَةً اللہ ایک اونٹ ذبح کرنے کا ثواب عطا فرماتا ہے۔ کس بندے کو، جو جمعے والے دن پہلے آتا ہے۔ اب یہ جملہ اور یہ محاورہ ہوتا ہے، کی لینے حجی اسپیکر چل رہے ہوتے ہیں، حجی مولوی صاحب تقریر کر رہے ہیں، لیکن میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص پہلی گھڑی میں آیا 1 اونٹ ذبح کرنے کا ثواب۔ دوسرا فرمایا وَمَنْ رَاحَ فِي السَّاعَةِ الثَّانِيَةِ جو دوسری گھڑی میں پہنچا فَكَأَنَّمَا قَرَّبَ بَقَرَةً فرمایا اللہ ایک گائے ذبح کرنے کا ثواب عطا فرماتا ہے۔ ہم اگر غور کریں تو 1 اونٹ ذبح کرنے کے لیے کتنے پیسے جوڑنے پڑتے ہیں، لیکن مومن کو یہ اجر کمانے کے لیے ہر جمعہ اللہ نے عطا فرمایا ہے کہ یہ جمعہ مومنوں کی عید ہے، غریبوں کی عید ہے، فقیروں کی عید ہے۔ اور جو دوسری گھڑی میں آیا گائے ذبح کرنے کا ثواب، فرمایا وَمَنْ رَاحَ فِي السَّاعَةِ الثَّالِثَةِ جو تیسری گھڑی میں آیا، فرمایا جو تیسرا شخص آیا، تیسری گھڑی میں آیا، تھوڑا سا لیٹ آیا، فرمایا فَكَأَنَّمَا قَرَّبَ كَبْشًا أَقْرَانًا فرمایا اللہ تبارک و تعالی ایک مینڈھا ذبح کرنے کا ثواب عطا فرماتا ہے، بخاری کی حدیث ہے۔ اور چوتھا بندہ فرمایا وَمَنْ رَاحَ فِي السَّاعَةِ الرَّابِعَةِ جو چوتھی گھڑی میں جمعے پہ پہنچا فَكَأَنَّمَا قَرَّبَ دُجَاجَةً فرمایا ایک مرغی ذبح کرنے کا ثواب اللہ عطا فرماتا ہے۔ پہلا ثواب اونٹ کا، دوسرا ثواب گائے کا، تیسرا ہے مینڈے کا، چوتھا ہے مرغی کا، اور ایک پانچواں بھی ہے۔ فرمایا وَمَنْ رَاحَ فِي السَّاعَةِ الْخَامِسَةِ فرمایا جو 5ویں گھڑی میں آیا، اس کی بھی گنجائش ہے، اس نے اگر کیا کیا فَكَأَنَّمَا قَرَّبَ بَيْضَةً فرمایا جو 5ویں گھڑی میں آیا اللہ اس کو انڈے کے ثواب عطا فرماتا ہے۔ یہ 5 ثواب تو آئے ہیں مسلم میں، صحیح مسلم میں، لیکن فرمایا فَإِذَا خَرَجَ الْإِمَامُ حَضَرَتِ الْمَلَائِكَةُ يَسْتَمِعُونَ الذِّكْرَ
فرمایا جب امام ممبر پہ بیٹھ کے خطبہ شروع کر دیتا ہے، اب وہ نامہ اعمال لکھنے والے، نیکیاں لکھنے والے فرشتے چھوڑ دیتے ہیں سب کچھ اور آ کے امام کی تقریر سننا شروع کر دیتے ہیں۔ آج ہم دیکھیں ہم کس کٹہرے میں، آج ہم دیکھیں کہ ہم مساجد میں کب آتے ہیں، پوری تقریر کے وقت مسجد کا اندر والا حال فل نہیں ہوتا، مسجد کی آخری اور خطبے اور جماعت کے ٹائم مسجد کے دو حال بھرے ہوتے ہیں۔ تو یہ ہمیں سوچنا ہوگا، یہ میں اس مسجد کی بات ہرگز نہیں کر رہا، میں اصلاح کر رہا ہوں کہ یہ ہمیں آنا ہوگا، پہلے آ کر دین سننا ہوگا، قرآن سننا ہوگا، اپنے بچوں کو پڑھانا ہوگا، دین کی طرف لانا ہوگا۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب امام نکل آیا حجرے سے اور آ کر منبر پہ بیٹھ گیا خطبہ دینے کے لیے، اب فرشتے کوئی ثواب نہیں لکھتے، وہ آ کے اس مجلس میں بیٹھ کے سنتے رہتے ہیں۔ اب یہ حدیث پاک ہے، اب سنیں جی حدیث پاک سنیں۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان علی شان ہے، فرمایا آقا علیہ الصلوۃ والسلام اسمعوا الی ذکر اللہ، فرمایا اللہ کے ذکر کی طرف دوڑ پڑو، وَاتْرُكُوا الْبَيْعَ إِذَا نُودِيَ لِلصَّلَاةِ، جب بھی نماز کے لیے، جمعے کی نماز کے لیے ندا دی جائے تو فوراً آ جایا کرو۔ اچھا یا اللہ ہم آ گئے تو کیا جمعے والے دن چھٹی ہے؟ یہ جو آج کچھ طاقتیں کہتی ہیں اسلام ترقی کی راہ میں رکاوٹ ہے، جمعے والے دن بھی چھٹی پوری نہیں ہے۔ اللہ فرماتا ہے آؤ جمعہ پڑھو پھر کرو کیا، وہ حدیث وہ قرآن سنیں، سورہ جمعہ آیت نمبر 10 فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ، جب جمعے کی نماز مکمل ہو جائے زمین میں پھیل جاؤ، کرو کیا، وَابْتَغُوا مِن فَضْلِ اللَّهِ، اللہ کا فضل تلاش کرو، اور فضل تلاش کرتے کرتے رب فرماتا ہے مجھے بھولنا نہیں ہے، وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا، اللہ فرماتا ہے رب کا ذکر کثرت سے کرنا ہے، لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، تاکہ تم فلاح پا جاؤ۔ اب ہے چھٹی، صرف جمعے کی نماز کی چھٹی ہے، تو اسلام ترقی کی راہ میں رکاوٹ کیسے بن گیا؟ اس پر ایک حدیث پاک سنیں، تابعی ہیں جن کا نام ہے حضرت عراق بن مالک، یہ جب جمعے کی نماز سے فارغ ہوتے نا مسجد کے دروازے پہ جا کے دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر یہ دعا کرتے تھے، اللہم اجبت دعوتک، اے اللہ میں تیری دعا پہ لبیک کہہ گیا، میں نے تیری دعا پہ لبیک کہا، تو نے مجھے پکارا، کون سا؟ اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعہ، تو نے ندا دی میں نے لبیک کہا، یا اللہ وصلیت فریضتک، میں نے تیرا فرض ادا کر دیا۔ تیسری چیز وانتشرت کما امرتنی، تو نے حکم دیا جمعہ پڑھنے کے بعد پھیل جاؤ، یا اللہ اب میں مسجد کے دروازے سے باہر ہوں، یا اللہ فارزقنی من فضلک، اب میں پھیلنے چلا ہوں اپنے فضل سے رزق عطا فرمانا۔ یہ حضرت عراق بن مالک جو تابعی ہیں یہ پڑھا کرتے تھے اللہم اجبت دعوتک وصلیت فریضتک وانتشرت کما امرتنی، یا اللہ میں نکل پڑا، اب کام کس کا ہے اس میں برکت ڈالنا، یا اللہ فارزقنی من فضلک، اپنے فضل سے مجھے رزق عطا فرما۔ وجہ کیا ہے؟ وانت خیر الرازقین، تو بہترین رزق دینے والا ہے۔ جمعے کے بعد رزق کمانے کی ممانت نہیں ہے، لیکن جب جمعے کی ندا آ جائے تو پھر مومن وہ ہوتا ہے جو آ کے مسجد میں بیٹھ جائے، امام سے پہلے مسجد میں بیٹھ جائے۔ ابھی بھی کتنے علاقے ایسے ہیں کہ جہاں جمعے کی جب پہلی ندا آتی ہے اس وقت مسجد فل ہو چکی ہے، اس کے بعد جو آئے گا جگہ نہیں ملتی۔ ہم ایسا ماحول چاہتے ہیں کہ مومن جن کے گھر اور ملک اسلامی ہو اس ملک میں بھی یہ کہنا پڑ جائے، اللہ کا قرآن یا ایھا الذین آمنوا اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعہ فاسعوا الی ذکر اللہ۔ اب یہ جو یوم جمعہ بنا ہے اس ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے سے، یہ جو جمعے کا دن ہے اس کا نام پہلے تھا یوم العروبہ، یوم العروبہ، لیکن میرے مصطفیٰ کی آمد سے اللہ نے اس کا نام عطا فرمایا یوم الجمعہ، جمعے کا دن ہے، اس سے اس کا جو قدیمی نام تھا اس دن کا یوم العروبہ تھا۔ اب اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے، حدیث پاک سنیں، حدیث پاک یہ ہے، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من دخل سوقا من الاسواق، بازاروں میں سے جو شخص کسی بازار میں داخل ہوا اور داخل ہوتے ہی یہ پڑھ لیا لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر،
ये मैं फिर दोहराता हूँ, आप सब मेरे साथ पढ़ें, ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहू ला शरीका लह लहुल मुल्क व लहुल हम्द व हुवा अला कुल्ली शैइन कदीर। जो बाजार में दाखिल होते ही ये पढ़ा, कातबल्लाहु लहू अल्फा अल्फी हसनतिन, अल्लाह नामा अमाल में 1,00,000 नेकियों का सवाब लिख देता है, 1,00,000 नेकियां का सवाब। और फरमाया व महा अनहु अल्फा अल्फी सय्यतिन, और 1,00,000 गुनाह अल्लाह मिटा देता है। ये हदीस पाक मौजूद है कि फरमाया जो बाजार में दाखिल होते वक्त ये वजीफा करेगा। अब अल्लाह ने कुरान में फरमाता है वज़कुरुल्लाह कसीरन लअल्लकुम तुफ्लिहून, ये कसरत से जिक्र कब कहेंगे, उसकी लिमिट क्या है, हद क्या है? कहते हैं जब तक मोमिन खड़े होते हुए, बैठते हुए, लेटते हुए रब का जिक्र कसरत से नहीं करेगा, तब तक जाकिरीन में नाम नहीं आएगा। ये है इब्न कसीर फरमाते हैं, कहते हैं ला यकूनुल अब्दु मिनज़ ज़ाकिरीन अल्लाह कसीरा, ज़ाकिरीन अल्लाह कसीरा उस वक्त तक बंदा हो ही नहीं सकता जब काइमन व काइदन व मुदताजियन, खड़े होकर, लेटकर, बैठकर, जब तक रब का जिक्र नहीं करोगे। अब ये दरस हदीस सुबह होता है, उसके अंदर हमारी माशाल्लाह सुबह की जमात और हर नमाज बा जमात बहुत माशाल्लाह मुक्तदी होते हैं, लेकिन मैं ये कि इल्तिमास कर रहा हूँ सुबह की नमाज के वक्त 2 सफ़े बाहर भी होती हैं, लेकिन ये जो मस्जिदों को आबाद करने का हुक्म दिया है, ये किसने दिया है? अल्लाह ने दिया है ना। मस्जिदों को आबाद करने का हुक्म इस कुरान ने दिया। मेरे हाथ में कुरान है, वो आयत है ना जी, इन्नमा यामुरु मसाजिदल्लाह मन आमना बिल्लाहि वल यौमिल आखिर। अगर रब का कुरान सुन के मस्जिदें आबाद करें, लेकिन कुरान खुद वीरान हो जाए। हम नमाज पढ़ने आते हैं तो 2-3 मिनट का दरस हदीस होता है, उसके बाद सिर्फ 8 से 10 मिनट का दरस कुरान होता है। मैं उन हजरात की बारगाह में ये इल्तिमास कर सकता हूँ, आप डेली बैठें। अल्लाह ने इतनी बड़ी लंबी रातें दी हैं, सहाबा जब सर्दियां आती खुश होते। खुश क्यों होते? कि अब लंबा टाइम है अपने रब को राजी करने का। हम बड़े खुश होते हैं चलो नींद पूरी होगी, लेकिन सुबह उठें और अपने तहज्जुद की मामूल बनाएं, तहज्जुद की आदत बनाएं। अब सुने जी, सूरह जुमा आयत नंबर 11, अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है व इज़ा रअऊ तिजारतन औ लहवन फद्दू इलैहा व तराकूका काइमा, जब देख ली उन्होंने तिजारत, माजी का सीगा है, या लहव या खेल, इन फद्दू इलैही, दौड़ पड़े उसकी तरफ, व तराकूका काइमा, ए महबूब आपको वहां खड़े खड़े छोड़ दिया। कुल मा इंदल्लाहि खैरुम मिनल लहवी व मिनत तिजारा, ए महबूब आप फरमा दीजिए जो अल्लाह के पास है तुम्हारी इस तिजारत से, तुम्हारे इस लाभ से बेहतर है। वल्लाहु खैरुर राज़िकीन, बेशक अल्लाह बेहतर रिस्क अता फरमाने वाला है। इस्लाम नया नया चला था, अभी जुमा नया नया शुरू हुआ था। हदीस पाक सुने, ये हदीस बुखारी में है। हजरत जाबिर बिन अब्दुल्ला कहते हैं बैना अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यख्तुबु, इसी असना में कि आका अलैहिस्सलाम जुमे का खुतबा दे रहे थे। कहते हैं फ़क़ादिमत ईरुन इलल मदीना, मदीने में एक काफिला आया। कहते हैं फ़ाबतादा रहा अस्हाबु रसूलिल्लाह, रसूलुल्लाह के सहाबा ने जल्दी की। मेरे आका खुतबा दे रहे थे, खुतबा देते खड़े रह गए और सहाबा चले गए काफिले में तिजारत करने के लिए, कहीं सामान खत्म ना हो जाए। तो कहते हैं हत्ता लम यबका मा रसूलिल्लाह इल्ला इसना अशरा रजुलन, मेरे आका के साथ सिर्फ 12 मर्द रुके थे, इसके अलावा बाकी सारे असहाब काफिले में चले गए तिजारत करने। बुखारी की हदीस है। अब मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब देखा ना, तो ये जो अल्फाज फरमाया वल्लज़ी नफ्सी बियदिही, उस जात की कसम जिसके कब्जा कुदरत में मेरी जान है, लऊ तताबअतुम, ए मेरे सामने 12 बैठने वालों, तुम भी उधर चले जाते जिधर बाकी गए हैं। फरमाया लसाला बिकुमुल वादी नारन, फरमाया तो ये वादी आग भड़क के तुमको अपनी लपेट में ले ले। इतनी बड़ी सख्त वईद है। जो जुमे की अजान के बाद कारोबार खुला रखते हैं, इतनी बड़ी वईद है, कुरान की वाज़ी आयत है। अल्लाह फरमाता है ये तुम मेरे लिए बंद करोगे ना, 1 घंटा मेरे लिए बंद करो, अगले घंटे देखो मैं तुम्हें रिस्क कितना अता फरमाता हूँ। लेकिन ये अकीदा, ये नजरिया कब होगा? अब जुमे की अजान से लेके तकरीबन जुमे से फारिग होने तक 1.5 घंटा बनता है। इस 1.5 घंटे में कितने गाहक हम भुगता देंगे?
इस 1.5 घंटे में कितनी भी करोड़ों कमा लेंगे, रब का कुरान नहीं मानते। ये कुरान है, सूरह जुमा आयत नंबर 9, 10, 11, ए ईमान वालों, काफिरों को नहीं, मुशरिकीन को नहीं, यहूदी ईसाइयों को नहीं, ए मस्जिद में आने वालों, जब नमाज की निदा दी जाए छोड़ दो हर चीज, किधर आओ, फस औ इला जिक्रिल्लाह, अल्लाह के जिक्र की तरफ आ जाओ। अल्लाह फरमाता है आओगे कहीं फलाह पा जाओगे, अल्लाह बेहतरीन रिस्क अता फरमाने वाला है। अब हुआ क्या, कहते हैं जो लोग पीछे रह गए थे, जो लोग पीछे रह गए थे उनमें कौन कौन था, कहते हैं अबू बकरिन व उमर रदी अल्लाह ताला अन्हुमा, हजरत अबू बकर सिद्दीक भी उन 12 में से थे, हजरत उमर फारूक भी उन 12 में से थे। ये क्यों तस्रीह की है, ये क्यों तस्रीह की है, ताकि कयामत तक आने वाले कोई सहाबा के खिलाफ बक बक करने वाला ये ना कहे देखो जी अबू बकर भी चले गए। तो हजरत अबू बकर सिद्दीक ने कभी मेरे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ नहीं छोड़ा। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है कुल मा इंदल्लाहि अल्लज़ी इंदल्लाह मिनस सवाबी फिद दारिल आखिरा, अल्लाह फरमाता है मेरे पास कयामत के दिन दारे आखिरत जो सवाब है, अल्लाह फरमाता है खैरुम मिनल लहवी व मिनत तिजारा, ये बेहतर है लहव से और तिजारत से। और अल्लाह फरमाता है अल्लाह बेहतरीन रिस्क अता फरमाने वाला है। ये इब्ने कसीर कहते हैं किसके लिए, लिमन तवक्कला अलैहि व तालाबा, अल्लाह बेहतरीन रिस्क उसको अता फरमाने वाला है जो रब पे पूरा भरोसा रखता है, जो रब पे पूरा कामिल तवक्कुल करता है। और व तालाबा, अल्लाह रिस्क भी उसी को अता फरमाता है जो रिस्क की तलब के लिए निकलता है। वह तालाबा, हाँ घर बैठे नहीं, अल्लाहु खैरुर राज़िकीन जरूर है, लेकिन हम घर से निकलेंगे। अल्लाह फरमाता है फ़इज़ा क़ुदियतिस सलातु फ़ंतशिरू फिल अर्द, जमीन में फैल जाओ, वब्तगू मिन फ़ज़लिल्लाह, अल्लाह का फजल तलाश करो, रिज्क तलाश करो, वज़कुरुल्लाह कसीरन लअल्लकुम तुफ़लिहून। आज मैंने ये कुरान की जो आयतें सुनाई हैं उनको सुनाने का मकसद एक तो ये था कि सुबह का दरस हदीस और दरस कुरान आप सब सुना करें, 5 वक्त नमाज बाजमात लाजिम करें, अपने घरों के अंदर अपनी औरतें, बच्ची, बेटियां, बीवियां, उन सब को, अगर मैं नमाज पढ़ने आता हूँ, हम में से हर कोई मुहासबा करे, मैं नमाज पढ़ने आता हूँ अपने घर में अपनी बच्चियों को, बेटियों को कह के आऊँ बेटा मैं नमाज पढ़ने जा रहा हूँ, नमाज का वक्त है, तुम भी नमाज पढ़ो। और जिस औरत का खामंद नमाजी है उस खामंद पे फर्ज है अपनी बीवी को नमाजी बनाना, और जिस खामंद की बीवी नमाजी है उस औरत पे फर्ज है कि अपने मियाँ को नमाजी बनाए। ये जो हमारे घरों में बैठी औरतें हैं ये बहुत कुछ कर सकती हैं, और ये तरबियत है, पहला मदरसा माँ है, पहला मदरसा वालिदैन है, उसके बाद बाकी सब कुछ है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया माँ की गोद से लेके कब्र तक इल्म हासिल करो। तो एक दरसे कुरान 27वां पारा सूरह रहमान हमारी मुकम्मल हो चुकी है। मैं आप फिर सबको दावत दे रहा हूं, ये मौका फिर कभी हाथ नहीं आएगा। आज मौका है आपके इस जो गांव के अंदर दरसे कुरान और कुरान की तफसीर मुकम्मल होने वाली है, आप सब आएं और कुरान से हिस्सा ले जाएं। ये मेरे मुस्तफ़ा की विरासत है। हजरत अबू हुरैरा बाजार में खड़े होते हैं और ऐलान करते हैं ए लोगो जाओ मस्जिद नबी में मुस्तफ़ा की मिरास तकसीम हो रही है। सारे गए पर मिला कुछ नहीं, कुछ लोग हलाल हराम का तस्करा कर रहे हैं, तो कुछ कुरान की यक़राऊन अल कुरान, कुरान की तिलावत कर रहे हैं, और कुछ बैठे युसल्लून, नमाज पढ़ रहे थे। सारे वापस आ गए। हजरत अबू हुरैरा बाजार में खड़े थे, साहब ने आकर कहा वही हाका या अबा हुरैरा, ए अबू हुरैरा तूने हुक्म दिया वहां तो कुछ नहीं है। आपने फरमाया तुमने वहां कुछ लोग देखे? हाँ देखे, कुछ नमाज, कुछ कुरान और कुछ हलाल हराम का तस्करा। फरमाया फ़ज़ाका मीरासु मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फरमाया तुम क्या लेने गए थे? वहां तुम्हें दिरहम दिनार मिलेंगे? नहीं, मोहम्मद अरबी की विरासत इल्म है। ये वो कुरान है जो मेरे हाथ में है, अल्लाह की तरफ से आया है, मुस्तफ़ा लेके आए हैं, इसको समझना हमारा जरूरी है। सूरह कमर में 4 मरतबा आया है वाला कद यस्सरनल कुरान लिज़िक्र, हमने कुरान आसान कर दिया नसीहत हासिल करने के लिए। तो फहल मिन मुद्दकिर, अल्लाह पूछता है सही कोई नसीहत कबूल करने वाला? ये कुरान अलमारियों में पड़ा हुआ डेली हमें कहता है फहल मिन मुद्दकिर, है कोई तुम में से नसीहत हासिल करने वाला? मुझसे लाख इख्तिलाफ सही, मैं कहता हूं आओ कुरान पढ़ो, सलाम किए बगैर चले जाओ, लेकिन आओ कुरान सुनो और मुस्तफ़ा का फरमान सुनो। दुआ है अल्लाह ताला हम सबको अमल की